کو بہتر رزق عطا کرے اور پانچ وقت کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا کرے اور ڈیرو خوشیاں آپ کا مقدر ہوں۔ تو آج جو کہ سٹی ہاؤسنگ، سیالکوٹ سٹی ہاؤسنگ میں پانچ منڈے کا برینڈ نیو ہاؤس جو کہ ڈبل سٹوری، یہ میری بیک سائڈ پہ آپ دیکھ سکتے ہیں، بہت ہی پیارا اور خوبصورت گھر جس کی ویڈیو آپ سب بہن بھائیوں سے شیئر کرنے جا رہا ہوں۔ اور ویڈیو شیئر کرنے سے پہلے آپ سب سے گزارش ہے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن پریس کر دیں تاکہ آنے والا ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ تک پہنچتا رہے۔ تو چلتے ہیں ہاؤس کی طرف، ہاؤس کی ویڈیو آپ سے شیئر کرتے ہیں۔ بگ کار کے لیے، اور یہ چھوٹی سی لانڈری ہے جدھر آپ واشنگ مشین وغیرہ رکھ کے کپڑے وغیرہ دھلائی کر سکتے ہیں۔ اور آپ یہ سیلنگ کا ڈیزائن بھی دیکھ سکتے ہیں، ماشاء اللہ بہت پیارا اور خوبصورت ہے۔ اور گراج کے ساتھ اٹیچ واش روم بھی دیا گیا ہے جہاں کہ کوئی بھی باہر دوست وغیرہ آنے جانے کا جو ہے نا علیحدہ سے سیپریٹ جو ہے نا سسٹم بنایا گیا ہے۔ تو اس کے بعد یہ ڈیزائن بھی ماشاء اللہ آپ دیکھ سکتے ہیں، بہت پیارا ہے گراج کے انٹرنس پہ ڈیزائن ہے۔ اور اس کے مکمل جو ڈور لگے ہیں مکمل گڑ کے ڈور لگے ہوئے ہیں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ ڈرائنگ روم کا دروازہ ہے اور یہ ہال کا دروازہ ہے۔ مکمل طور پہ اس کی دروازے کی جو ہے نا بورڈ لگی ہوئی ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ ہم آ چکے ہیں ٹی وی ہال میں، جو کہ ہم اسے لان بول سکتے ہیں، ٹی وی لان بول سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی یہ آپ دیکھ سکتے ہیں جو کہ ڈرائنگ روم ساتھ ہے، اس کا بھی ماشاء اللہ سیلنگ کا ڈیزائن اور ٹی وی لان کا بھی سیلنگ کا ڈیزائن آپ دیکھ سکتے ہیں، بہت ہی پیارا اور خوبصورت ڈیزائن دیا گیا ہے۔ اس کے بعد یہ کچن ہے اور یہ ساتھ میں یہ رومز ہے جو کہ بگ روم ہے، اس کے ساتھ اٹیچ واش روم ہے۔ چلتے ہیں روم کے اندر، اس کا سیلنگ کا ڈیزائن آپ دیکھ سکتے ہیں اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کمر گڈ کے ڈور لگے ہیں۔ اور ہر روم کے اندر ایک کیبنٹ بھی بنائی گئی ہے جہاں آپ اپنے کپڑے وغیرہ بآسانی طریقے سے رکھ سکتے ہیں۔ تو ساتھ ہی یہ اٹیچ واش روم ہے جو کہ بہت ہی پیارا خوبصورت بنا ہے، ٹھیک ہے۔ ادھر بھی مکمل طور پہ دو ٹین فٹ لینٹر سے چھوڑ کے جو ہے نا ٹائل لگی ہے جو کہ ماسٹر کی ٹائل ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں امپورٹڈ سامان وغیرہ لگا ہوا سب۔ تو اس کے بعد ہم دیکھ چلتے ہیں آپ کو کچن کی طرف، کچن کا ویو دکھاتے ہیں جو کہ بہت ہی پیارا اور خوبصورت کچن بنا ہوا ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ادھر بھی پانچ چھ فٹ کی ٹائل ماسٹر ٹائل لگی ہوئی ہے اور کچن کیبنٹ بہت ہی پیاری منفرد انداز کے ساتھ ڈیزائن کی گئی ہے اور سینٹر فوڈ لگا ہے، یہ بلیک اسٹون لگا ہوا ہے۔ اور اس کے بعد کچن ڈیکنگ جو ہے نیچے کی طرف بہت پیاری اور خوبصورت ہے، یہ دراز آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد جو ہے یہ پیچھے اوپن لانڈری چھوڑی گئی ہے، ادھر بھی آپ اگر ادھر کپڑے دھونا چاہیں ادھر کر سکتے ہیں، اگر پیچھے دھونا چاہیں مین انٹرنس پہ تو ادھر واشنگ مشین وغیرہ رکھ کے دھو سکتے ہیں۔ ادھر موٹر بھی لگی ہے جو کہ بورڈ پہ موٹر لگی ہوئی ہے۔ اس کے بعد ہم آپ کو لے کے چلتے ہیں چھت پہ، چھت کا ویو آپ کو دکھاتے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں بہت خوبصورت لگا ہوا ہے۔ اور یہ لائٹنگ کا کام آپ دیکھ سکتے ہیں جو کہ سیڑھیوں کے ساتھ ہیں اوپر کی طرف جا رہا ہے۔ اور یہ سیڑھی کی ریل بھی لگ رہی ہے، یہ بہت پیارا ہے، بہت اسٹیل کی لگ رہی ہے۔ اس کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں سیڑھی کا ڈیزائن جو کہ ٹی وی لگا کا ڈیزائن بہت ہی پیارا، ادھر آپ اپنی آج سے بھی کنیکٹ کر سکتے ہیں سامنے۔ اور ایک طرف روم یہ ہے اور ایک یہ ہے، اسٹڈی روم ہے اور دو کمرے ایکسٹرا بنے ہوئے ہیں، یہ ٹی وی ہال ہے، ٹی وی دان جسے بولتے ہیں، اور ساتھ میں یہ کچن دیا گیا ہے۔ تو چلتے ہیں فرسٹ روم میں، آپ کو فرسٹ روم دکھاتے ہیں جو کہ بہت ہی پیارا اور ماسٹر ٹائل کے ساتھ دو بھی دو کی ٹائل لگی ہے فرش پہ، اور کچن کے واش روم بھی ہے ساتھ اٹیچ واش روم۔ اور سیلنگ کا ڈیزائن بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، بہت پیارا اور خوبصورت ڈیزائن ہے سیلنگ کا۔ اور یہ کچن ٹیبل کا کام دیکھ سکتے ہیں، یہ الماری وغیرہ جو کہ روم کے اندر بنی ہیں، بہت پیاری الماری بنائی گئی ہیں، آپ کو کھول کے دکھاتے ہیں۔ ادھر آپ اپنے کپڑے وغیرہ جو ہے نا بآسانی طریقے سے ہینگ کر سکتے ہیں۔ تو
तो इसके बाद मैं आपको वॉशरूम दिखाता हूँ। वॉशरूम का जो वो प्यारा डिज़ाइन दिया गया है, जैसे कि सेम टू सेम नीचे का वॉशरूम है सेम टू सेम ऊपर का ही है। ये आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारा जो है ना सिंक लगा हुआ है, और ये देख सकते हैं बेसन लगा हुआ है, ये देख सकते हैं सीलिंग का डिज़ाइन बहुत प्यारा। और इसके बाद हम साथ वाले रूम जो कि स्टडी रूम है उधर ले के चलता हूँ, उधर का भी आपको दिखाता हूँ। लेक्चर वगैरह ले सकते हैं। इसके बाद हम नेक्स्ट रूम में चलते हैं, देख सकते हैं जो कि स्टूडियो के एंट्रेंस पे है, जिसमें बहुत प्यारा सीलिंग का डिज़ाइन है, जब भी आप देख सकते हैं खूबसूरत डिज़ाइन लग रहा सीलिंग का। इसके साथ ये एक अटैच वॉशरूम है जिसके अंदर जो कि कैबिनेट्स वगैरह बनाए गए हैं, ये आप देख सकते हैं कैबिनेट्स वॉशरूम के अंदर ही बनी है। आप इधर ही आसानी एक तरीके से कपड़े वगैरह रख सकते हैं और इधर ही आप पहन सकते हैं। ये देख सकते हैं बहुत प्यारा ये भी वॉशरूम बना है, और ये देख सकते हैं ये पार्टीशन कैसी है इसकी, बेसन लगा हुआ है साथ में, ठीक है। तो इसके बाद जो है ना हम आपको दिखाएंगे किचन। तो किचन के पहले ये देख सकते हैं ये सीढ़ियाँ ऊपर जाती हैं, ये बहुत प्यारी पार्टीशन की है जो कि इधर एलुमिनियम की चार एलुमिनियम की वाइट कलर की विंडोज लगी हैं एंड ग्लास लगा हुआ साथ में। तो ये देख सकते हैं किचन माशाल्लाह बहुत प्यारा इसका भी बना हुआ है, आपके किचन लेवल का काम बहुत ही प्यारा और डिज़ाइन किया गया है। इधर आप अपने बर्तन वगैरह रख सकते हैं, ठीक है, ज़रूरत चीज़ें वगैरह रख सकते हैं, इसे हम स्मॉल किचन बोल सकते हैं। तो इसके बाद हम जानू ऊपर को दीजिए इजाज़त, ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें, अपनों में खुश रहें।